بسم اللہ الرحمن الرحیم، لاکھوں کروڑوں درود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پر اور ان کی آل پر۔ دوستو، میرا نام زرق خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں زرق خان میڈیا۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ زینب کا قاتل کہاں چھپا تھا اور اس کو کیسے پکڑا گیا۔ دوستو، ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے روزانہ کی بنا تک اچھی اچھی ویڈیوز اپلوڈ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی اچھی اچھی ویڈیوز اب تک روزانہ کی بنیاد تک پہنچیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ تو دوستو، 8 سالہ بچی زینب کے قتل کا مرکزی ملزم عمران گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار شخص کا ڈی این اے زینب کے جسم سے ملنے والے ڈی این اے سے میچ کر گیا۔ ملزم قصور میں ہونے والے ہنگاموں کے دوران ہی پہلے ہی پاک پتن فرار ہو گیا تھا، جبکہ اس نے اپنی داڑھی بھی منڈوا لی تھی۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ گرفتار ملزم نے جرم کا اعتراف بھی کر لیا ہے، جو زینب کا پڑوسی ہے اور کوٹ روڈ کا رہائشی ہے۔ اس سے قبل بھی ملزم کو پولیس کی جانب سے گرفتار کیا گیا تھا، تاہم بعد میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ پولیس کی باری نفری عمران کے گھر کے باہر تعینات ہے، جبکہ ملزم کے گھر والے نامعلوم مقام پر چلے گئے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران ہی کی نشاندہی پر ایک اور ملزم بھی پکڑا گیا ہے، تاہم ابھی تک اس کی کوئی نشاندہی نہیں کی گئی۔ ہمارے ملک میں پتہ نہیں کب تبدیلی آئے گی، کب تک نہ جانے زینب جیسی کتنی ناچار بچیوں کی عزتیں لٹتی رہیں گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔